مگر آج آپ کے محکمے میں انتہائی ظالمانہ کاروائی ہوئی، ظالمانہ نوٹیفیکیشن ہوا ہے. اس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ اتنا کھلی نہیں تھا کہ اس پر آپ اعتماد کر دیں، باہر سے آپ بند ہو جاتے ہیں. آج کے بعد یہاں پر کوئی پریس کانفرنس نہیں ہوگا جب تک آپ یہ اعلانیہ واپس نہیں لیں گے. ہم اس کو بالکل اجازت نہیں دیتے. ہم جنرل جو ہے نا، ان کا دوسرا گھر گئی ہے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں. آپ انفارمیشن میں سے کسی بھی کو بھی کر دیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، مگر باہر سے ہم کسی بھی بندے کو ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے. آج کے بعد ہم نہ پریس کانفرنس کرنے دیں گے اور نہ آپ کا بیان جاری کریں گے. یہ ہمارا اٹل فیصلہ ہے. حکومت ختم ہے اور حکومت بالکل، یہ مطلب یہ جو گڑبڑ ہو رہی ہے یہ بالکل ہمیں نہ منظور ہے. اور آپ لوگ جو کچھ کر رہے ہیں یہ غیر انسانی، غیر اخلاقی، غیر آئینی کر رہے ہیں. آپ کو کس نے اختیار دیا تھا کہ آپ ایک آفیسر کو ادھر سے کر دیں، ادھر سے ادھر کر دیں؟ آپ کو صرف نگران کی وقت کے لیے بیٹھایا گیا ہے. آپ بالکل اس کو پرسکار میں نہیں کر رہے، بالکل بند کر دیں اس کو، بالکل بند، بالکل بند کر دیں، بالکل بند کر دیں. آپ کی جواب مجھے تب چاہیے جواب آپ نوٹیفیکیشن کر دیں. بالکل آپ کا جواب مجھے بالکل تب چاہیے جب آپ نوٹیفیکیشن کر دیں. بالکل مجھے نہیں چاہیے، بالکل نہیں، بند کریں. مجھے جواب تو دے دیں نا.